अपने दुश्मन को तबाह करने की सनक। और यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोडिमिर जेलेंस्की, जो किसी भी सूरत में रूस के आगे झुकने को तैयार नहीं, अब यूक्रेन को नाटो देशों से मिले हथियारों की मदद से बौखलाए पुतिन ने अपने दुश्मनों को लास्ट वार्निंग दे दी है। पुतिन ने सख्त लहजे में धमकी दी है कि अगर किसी देश ने रूस पर परमाणु हमला करने की कोशिश की तो उसका नामो निशान मिटा दिया जाएगा। तो क्या रूस ने पूरी दुनिया से दुश्मनी मोल ले ली है? क्या पुतिन दुनिया में सबसे ताकतवर बनने के लिए किसी को भी न्यूक्लियर वॉर की आग में झोंकने के लिए तैयार हैं? हालांकि पुतिन ने यह साफ कर दिया है कि रूस किसी पर भी पहले परमाणु हमला नहीं करेंगे, लेकिन अगर किसी देश ने रूस पर न्यूक्लियर अटैक करने की कोशिश की तो पुतिन उसका नाम दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। रूस बेहद ताकतवर न्यूक्लियर पावर मुल्क है, इस लिहाज से पुतिन की यह धमकी के कई मायने हैं। पुतिन के तेवर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ़ ये आपने 1 मिनट का ये सुना जो मैंने रखा हूँ ताकि आप लोग सुनो और देखो और ये हालात किस सिम जा रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है ये सारी दुनिया में। बहरहाल आप लोगों को क्लियर भी कर दूं मैं, रशिया को तोड़ने के लिए, रशिया की ताकत को कमज़ोर करने के लिए सारे नाटो के देश यूक्रेन की मदद कर रहे हैं अभी, क्योंकि यूक्रेन बिल्कुल तहस नहस हो गया है, बिल्कुल बर्बाद हो गया हुआ है, उसकी इकनॉमी बिल्कुल गिर चुकी है। लेकिन हर तरीक़े से मदद की जा रही, क्योंकि वो अमेरिका का लट्टू है, फ्रांस का लट्टू है, इंग्लैंड का लट्टू है, जर्मन का लट्टू है, सारे यहूदियों का लट्टू है। लेकिन रशिया सारी दुनिया को एक तरफ रखते हुए, दुनिया के ममालिक को एक अपने बलबूते पे साबित भी कर रहा है कि वो दुनिया में सबसे आगे और सबसे ज़्यादा ताकतवर मुल्क है। इसके चक्कर में मैं आप लोगों को ये बता दूं खुले तौर पे, जो आप लोगों ने अभी सुना, ये खुले तौर पे बता दिया, अगरचे कोई सा भी नाटो का देश अगरचे रशिया के ऊपर हमला करेगा तो उसको तारीख और हिस्ट्री से ख़त्म कर देगा। कौन? रशिया। रशिया एक बहुत बड़ी ताकत है। ये अलग बात है कि उसके ऊपर जिस तरीक़े से ये लोग जो काम कर रहे हैं उसको कमज़ोर करने के लिए, ये चलने वाला नहीं है। अमेरिका के धमकियां हो या किसी और के धमकियां हो, वो बोलता। अब रशिया की ये हिम्मत, ये दिलेरी, ये बहादुरी देखिए, कोरिया हो गया, चाइना हो गया, ईरान हो गया, ये सारे रशिया के साथ ठहरे हुए। अब हमारा मुल्क तो जो है सो ताकत में कुछ नहीं है, पता है आप लोगों को, बोलना बहुत कुछ है, लेकिन फिर भी रशिया एक ही बात बोल दिया, अगरचे कोई भी नाटो का देश जिस तरीक़े से यूक्रेन को हथियार फराहम कर रहा, पैसा फराहम कर रहा, दवाएं फराहम कर रहा, खाने के अग़ज़ियात फराहम कर रहा, वो चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है उसको, ना किसी को मना कर रहा है वो। लेकिन अगरचे रशिया के ऊपर वैसी कोई हरकत की गई, नजीज़ हरकत, तो रशिया उसको तारीख़ से मिटा देगा, तारीख़ से ख़त्म कर देगा वो, और किसी को छोड़ने वाला नहीं है। जो भी गंद मचाएगा या उसके ख़िलाफ़ ऐसी कोई हरकत करेगा वो उसको नस्ते नाबूद कर देगा, ये साफ उसका कहना है। और इसके ऊपर अमेरिका बड़ा परेशान हो चुका है, अमेरिका बड़ा परेशान हो चुका है। और बातों बातों में अमेरिका ने एक चेतावनी हमारे उसको भी दी थी, जिस तरीक़े से तेल सस्ते दाम पे जो हमारे देश को मिल रहा था, हमारे जुमला मंत्री जिस तरीक़े से ले रहे थे उसको चढ़ाकर,
فائدے میں فائدہ اپنا فائدہ، بل میں بل اپنا بل، بولے ویسا جو دکھا رہے تھے، اس کے اوپر امریکہ نے کہا تھا کہ تم آج کر رہے ہو لیکن تمہاری یہ عادت ہم کو معلوم ہے، تمہارے کو جہاں پہ جو ہے سو چچڑا دکھا تم ادھر چلے جاتے، تمہارے کو کب پٹا بننا ہے، کیسا گھنگرو باندھ کے نچانا ہے وہ ہمارے کو آتا ہے۔ لیکن میں یہ بات بتا دوں امریکہ کو، تیری اوقات نہیں ہے، تو صرف بولنا جانتا ہے، صرف بول کے لوگوں کو ڈراتا ہے، دھمکاتا ہے۔ تو اگرچہ کوئی دیش، اگرچہ کسی دیش سے اگرچہ کچھ خرید رہا کر رہا تو تیرے باپ کی جاگیر نہیں ہے، پابندی کہیں کی عائد کرتا تو، رشیا کے اوپر کہیں کی پابندی عائد کرا تو، رشیا تیرا حلال کھا کے یا تیرا کچھ دینا ہے، کب تک اپنی دادا گیری بتائے گا؟ تیری اوقات کیا ہے تیرے کو خود معلوم ہے۔ ایک کوریا سے نہیں بڑھ سکتا تو، اگرچہ وہ نوبت آ گئی تو ایک اکیلا کوریا تیرے کو کافی ہے، یہ ایک سچائی ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ وہ وزن میں مت جاؤ تم، اگر سے جائیں گے وہ وزن میں تو تمہارا بہت بڑا گھاٹا ہونے والا ہے، تمہارے کو کوئی نہیں بچائے گا قہر سے۔ پھر یہ بات یاد رکھو۔ اور جس طریقے سے بڑے بڑے باتیں کر کے ابھی جس کو ڈرانا تھا ڈرا لیے، جس کو کہ نزدیک کھینچنا تھا کھینچے، ان کو نزدیک کھینچنے سے فرق دنیا کو کچھ بھی نہیں پڑتا۔ تمہاری اوقات کل بھی وہی تھی، تمہاری حیثیت کل بھی وہی تھی، آج بھی وہی ہے۔ تم دنیا کی نظر میں جو شیر بننے جاتے ہیں نا، تمہارے کو کوئی بھی قبول نہیں کرتا، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں امریکہ کے لیے، کیونکہ اس نے جو یہ کھیل کھیل رہا، یہ گیم جو کھیل رہا، بڑا اس کو خود لے ڈوبے گا، یہ خود تاریخ سے ختم ہو جائے گا، یہ دوسروں کو مٹانے کی بات کرتا، اب اس کا مٹنے کا ٹائم آ چکا ہے، اس کا مٹنے کا ٹائم آ چکا ہے، اور بہت جلدی دیکھو گے تم لوگ میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو۔ بہرحال آپ لوگوں کو یہ بتا دوں میں، جو دھمکی ہمارے دیش کو، بھارت کو اور رشیا کو، ایران کو دے رہا ہے وہ، کیونکہ یہ لوگ سننے والے نہیں ہیں۔ کوریا کو تو بہت الفیل بول رہا ہوں نے، لیکن کوریا کھلا بول دیا، گھس کے مارتا ہوں تیرے کو، میرے کو روکنا ہے روک کے بتا، یا میرے اوپر کوئی پابندی عائد کر کے بتا، کتنا دم ہے تیرے پاس، دیکھا جائے گا۔ کیوں کمزور اور چھوٹے ممالک کے اوپر اپنی طاقت دکھاتا ہے تو، اپنا زور دکھاتا ہے تو، جس کے اوپر دکھانا ہے اس کے اوپر دکھا۔ جب برابر کی وہ ہوگی۔ بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، اس وقت دنیا میں بڑی حالات، جنگ کے ماحول بنے ہوئے ہر طرف۔ ہم دعا اللہ سے یہی کریں گے کہ ہر طرف امن و امان قائم ہو جائے اور سارے مل جل کے رہے، تاکہ جو دنیا میں جو مہنگائی ہے وہ ختم ہو، جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو۔ خاص کر ہمارے دیش کے حالات دیکھ سکتے ہیں آپ، کیا حالات سے گزر رہے ہیں۔ دیش واسیوں کو مہنگائی مار رہی ہے، دیش واسیوں کو بے روزگاری مار رہی ہے۔ پہلے یہ حالات سے گزر رہے ہیں، یہ حالات سے وہ ہے، اوپر سے یہ الگ چل رہا، یہ بڑا خطرناک مسئلہ ہے۔ بہرحال حل ہو جانے میں سب کی بہتری ہے، اس میں سب کی بہتری یہی ہے کہ مسئلہ حل ہو جائے، جس میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریں گے اللہ سے کہ یہ مسئلہ جلد سے جلد حل ہو جائے اور ساری دنیا میں امن و امان قائم ہو جائے، ساری دنیا میں یکجہتی قائم ہو جائے اور سارے مل جل کے رہے۔ تو چلو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیو، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور سب سے بڑی بات اور سب سے پہلا کام ایک ہی ہے آپ لوگوں کا کہ مساجد کو آباد رکھو، اللہ کے گھر کو آباد رکھو، اس روٹھے ہوئے رب کو منا لو۔ تم کو اللہ سے جو مانگنا ہے مانگو، خالی ہاتھ نہیں ہوگا انشاءاللہ، خالی ہاتھ نہیں لوٹیں گے آپ لوگ، سمجھے؟ اپنا یہ سر اللہ کی بارگاہ میں جھکاؤ اور کہیں پہ بھی نہیں، اور کسی سے امید مت رکھو، ایک اللہ سے رکھو اور دل سے مانگو۔ تم کوئی تکلیف میں تو اللہ سے دعا کرو، اللہ کو بولو، وہ تمہاری تکلیف بھی دور ہو جائے گی، وہ تمہاری تکلیف بھی دور ہو جائے گی۔ بہرالکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں،
آپ لوگوں کو یہی کہے گا آپ کا یہ بھائی کہ نمازوں کی پابندی کرو اور سارے مل جل کے رہو، منظم رہو، متحد رہو، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔